ਨਾ ਪਿੰਕੀ ਦਾ ਜਾਦੂ ਚੱਲਿਆ ਨਾ ਟਰੰਪ ਨੇ ਬੰਦਾ ਕਲਿਆ। ਨਾ ਪਿੰਕੀ ਦਾ ਜਾਦੂ ਚੱਲਿਆ ਨਾ ਟਰੰਪ ਨੇ ਬੰਦਾ ਕਲਿਆ ਤੇ ਯੂਥੀਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗ ਗਈ ਲੋ, ਮੁਰਸ਼ਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਟੰਗਿਆ ਗਿਆ। अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज़्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शुरू करते हैं पहली खबर से। तो चलिए, सबसे पहली खबर जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है, जैसा कि गुज़श्ता रोज़ आपने सुन लिया कि इमरान खान जो हैं उनको और उनकी अहलिया को, इमरान खान को उम्र कैद की सज़ा हुई और उनकी अहलिया को 7 साल कैद की सज़ा हुई। लेकिन अब एक सहाफ़ी ने इंकशाफ किया है कि जिस वक्त इमरान खान को सज़ा सुनाई जा रही थी उस वक्त बुशरा बीबी जो हैं, बुशरा बीबी चॉकलेट्स खाने पे मशगूल थी। यहाँ तक कि उन्होंने अपने कोट की जेब से एक चॉकलेट निकाली और खान साहब को ऑफ़र की, और खान साहब ने बदले में क्या किया, सुनिए उन्हीं की ज़बानी। जब बुशरा बीबी को सज़ा सुनाई जाने लगी तो बुशरा बीबी ने अपने पास एक कोट रखा हुआ था, उस कोट से उन्होंने एक चॉकलेट निकाली और खान साहब को कहा कि आप खाएंगे। खान साहब ने इनकार कर दिया और बुशरा बीबी ने उससे एक टुकड़ा तोड़ा और वो उन्होंने खाया। जी, तो आप लोगों ने सुन लिया। तो मतलब ये कुछ तो जनाब होता रहा। अब पूरा दिन जो है वो लोगों ने बड़े अजीबो गरीब किस्म के मीम्स जो हैं वो शेयर किए। ये गंडापुर साहब आपको हंसते हुए नजर आ रहे हैं। ट्विटर पे मियां आमिर ने लिखा कि हैशटैग देखी मेरी डील, यानी कि 2 दिन पहले तक ये लोग कह रहे थे ना कि गंडापुर और बैरिस्टर गौहर जो हैं मुलाकात के लिए गए थे आर्मी चीफ से, और फिर इन्होंने बड़ी इधर उधर चैमगोइयाँ शुरू कर दी थी कि इमरान खान बाहर आ रहा है, डंडा लेकर आ रहा है, तो ऐसे करने आ रहा है, तो वैसे करने आ रहा है। सोशल मीडिया पे बड़ी कैंपेन चलाई जा रही थी और बाद में आपने देखा कि टाइम टाइम फिश हो गया। और ISPR की तरफ से भी मेरे ख्याल से बयान आ गया था कि उन्होंने कहा कि जी हमने सियासत के ऊपर कोई बात ही नहीं की, तो फिर इस तरह की बातें क्यों की जा रही हैं। तो जनाब, अब मैं आपके सामने जो मरियम नवाज़ साहिबा हैं उनका भी रद्द-ए-अमल रख देती हूँ, क्योंकि मरियम नवाज़ ने और नवाज़ शरीफ ने जो जो कुछ इमरान खान के दौर में बर्दाश्त किया है और जिस जिस तरह किया है, और जिस तरह से उसमें ये जो ट्रायो था, मैं तो बाजवा साहब का भी नाम लूँगी, वो भी शामिल थे, फैज़ हमीद शामिल थे, इमरान खान शामिल थे। इन्होंने मरियम नवाज़ को घसीटा, जिस तरह से इन्होंने उनको गिरफ्तार कराया, जिस तरह इमरान खान कहते थे मैं मूंछों से पकड़ के घसीटूंगा, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा। तो अल कादर यूनिवर्सिटी जो है, खुदा का करना आप देखें कि वो आ गई है वफाक के अंडर, और अल कादर यूनिवर्सिटी जो है, मरियम नवाज़ ने कहा कि अब वो मेरे अंडर आ गई है और मैं वहाँ पर बच्चों को स्कॉलरशिप्स भी दूंगी, उनको लैपटॉप्स भी दूंगी और उनको इलेक्ट्रिक बाइक्स भी दूंगी। तो ये होता है एक लीडर, ना कि वो कहती कि अब मैं जो अल कादर की लड़कियां लड़के हैं मैं उनको पकड़ के घसीटूंगी, मैं उन्हें भी सड़कों पे निकालूंगी, मैं लड़कों की मूंछों से पकड़ के उनको घसीटूंगी। उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा, बल्कि रावलपिंडी में वो खिताब कर रही थी जिस वक्त उन्होंने ये सब कुछ कहा, और उन्होंने कहा कि इस मुल्क को इंतशार की ज़रूरत नहीं है बल्कि अमन चाहिए। तो जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। उन्होंने अपने वालिद का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि मेरे वालिद ने 45 साल मुल्क की खिदमत की है, लेकिन जब उनको निकाला गया तो क्या बनाया, अकामा का बहाना बनाकर उनको निकाल दिया। तो बिल्कुल सही कहा कि जब इतने ज़ख्म किसी ने बर्दाश्त किए हों तो फिर वो उसका इजहार भी करता है। और मैंने आपको ये भी कहा था कि इन्होंने अल कादर के ऊपर जो है ना वो एक नया प्रोपेगेंडा शुरू किया हुआ है कि वो तो सीरतुन नबी पढ़ाने वाली एक यूनिवर्सिटी थी और सीरतुन नबी की वजह से इमरान खान को नाउज़ुबिल्लाह जो है वो कहा गया कि जी सज़ा दी गई है। तो ये सरासर झूठी बात है। अगर आप चोरी के पैसे से मस्जिद भी बनाओगे तो मेरे ख्याल से वो भी आपका कबीरा गुनाह होगा। और उसके बारे में जो जामिया नईमिया है उन्होंने भी अब जनाब आली क्या किया है कि उन्होंने अपना फतवा जारी कर दिया कि इमरान खान एक गलत काम के लिए जो है वो इस्लाम का नाम लेकर इस तरह चीज़ें बदनाम नहीं कर सकता। अच्छा जी, अब एक और ख़बर आपके सामने रख देती हूँ, और वो ख़बर जनाब ये है, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज़ दिन रात कामों में लगे हुए हैं और मुल्क की तरक्की के लिए वो अपना अपना किरदार अदा कर रहे हैं। बड़ी खुशखबरी जो इस वक्त आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो ये है कि पाकिस्तान में तैयार करदा पहला इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सैटेलाइट जो है वो खला में रवाना कर दिया गया है, और ये पाकिस्तान के अंदर बना है। पाकिस्तान का कौमी खलाई इदारा जो स्पार्को है उनकी जानिब से इसको तैयार किया गया है। पहला इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सैटेलाइट जो है वो चीन के जियोचुआन जो सैटेलाइट है वहाँ से लॉन्च सेंटर से खला में भेजा गया है। और आपको बताऊं कि ISPR के मुताबिक उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान ने पहला इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सैटेलाइट जो है वो फाइनली खला में भेज दिया है। पाकिस्तान कामयाब हो गया है। भारत इस वक्त चीख रहा है, परेशान हो रहा है कि वो मुल्क जो दिवालिया होने पे आया हुआ था, जिस मुल्क को इमरान खान श्रीलंका बनाने पे तुले हुए थे, वो कैसे जनाब जी इतनी जल्दी तरक्की कर रहा है। ISPR ने यह भी कहा कि ये जो सैटेलाइट है इसका मकसद ये होगा कि फसलों की मॉनिटरिंग की जा सके,
اربن ڈیولپمنٹ کی جا سکے، پلاننگ کی جا سکے. اس کے علاوہ جو ملک کے اندر سیلاب آتے ہیں، زلزلے آتے ہیں، ان کی اور جنگلات کی جو کٹائیاں ہو رہی ہیں، تیل اور گیس کے جو دریافت سے متعلق معلومات ہوتی ہیں، وہ تمام چیزوں کے اوپر نظر رکھنے کے لیے اور ان چیزوں سے نمٹنے کے لیے، اور جو خدا نخواستہ حادثات ہوتے ہیں ان سے بچنے کے لیے جناب یہ مدد جو ہے وہ فراہم ہوگی ان کو. اور یہ ایک بہت بڑا سنگ میل ہے جو پاکستان نے عبور کیا ہے. تو آپ سب لوگ پاکستانی جتنے بھی ہیں، آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. اب چلتے ہیں جناب اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر یہ ہے کہ جواد احمد جو ہیں، ان کے حوالے سے کل سوشل میڈیا پر ایک خبر چلی، میڈیا پر بھی ایک خبر چلی، اور خبر یہ تھی، میرا فرض ہے جی دونوں سائیڈ کی خبر آپ کے سامنے رکھنا ایمانداری کے ساتھ. میں آپ کو بتاؤں کہ میں خود آپ کو آئی وٹنس ہوں. میں جواد احمد صاحب کے گھر گئی تھی، میں نے ان کا انٹرویو بھی کیا ہوا ہے. ان کا گھر یقین کریں دیکھ کے لگتا ہی نہیں کہ کسی سپر سٹار کا گھر ہے. بہت نارمل، بہت پرانی چیزیں. مطلب وہ اتنا جیسے کہتے ہیں نا ڈاؤن ٹو ارتھ وہ بندہ ہے، اور جس طرح سے اس کو پیچھے کیا گیا ہے، جس طرح سے اس کو کسی چیز میں آگے نہیں آنے دیتا، وہ تو آپ اگر آپ نے چیزیں نہیں دیکھی تو آپ میرا انٹرویو دیکھ سکتے ہیں. آپ کو جواد احمد کی ساری زندگی کا حال احوال میں نے بتا دیا ہے. اچھا، یہ بات مجھے بھی پتہ نہیں تھی کہ ان کی جو مسز ہیں وہ ایک سیلون چلا کر اپنا گزارا کر رہی ہیں. اور آبویسلی اس وقت اگر کہیں نا درویش اور سفید پوش، تو وہ حالت ہوئی بھی ہے ان کی. اب جناب ہوا کیا کہ جو سوشل میڈیا اور میڈیا نے رپورٹ کیا ہے اس کے اکارڈنگلی انہوں نے کہا کہ جناب ان کی جو مسز ہیں وہ اپنے سیلون میں بجلی چوری کر رہی تھیں، اور بجلی کی تار جو ہے وہ انہوں نے پیچھے پھینکی ہوئی تھی، اور وہاں سے جو ہے نا وہ بجلی چوری کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑی گئیں، جس کی وجہ سے ان کے اوپر جو ہے وہ دھاوا بولا گیا. اب میں آپ کو یہاں پر بتاؤں دوسری سائڈ کا نیریٹو، کیونکہ میرا فرض ہے کہ میں دونوں سائڈز کی بات کروں. دوسری سائڈ کی بات یہ ہے کہ وہاں پر اگر آپ نے وہ ویڈیوز دیکھے ہوں گے تو وہاں پر آپ کو ایک شخص نظر آ رہا ہوگا جس کے لمبے لمبے بالوں سے چھوٹی سی پونی بنائی ہوئی ہے. اس بندے کا نام ہے عدیل آصف. ان سے میں نے کانٹیکٹ کیا کیونکہ وہ وہاں جائے وقوع پر موجود تھے، اور وہ جواد احمد کے بڑے اچھے دوست بھی ہیں. تو جب میں نے ان سے ان کا نیریٹو لیا تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ جواد احمد کے اوپر اور ان کی مسز کے اوپر سراسر یہ غلط الزام ہے. ایک محب وطن پاکستانی جو عمران خان کے خلاف بولتا تھا، اس کو بدنام کرنے کی مذموم سازش ہے. اچھا، میں نے پوچھا جی کیسے؟ انہوں نے کہا جی کہ یہ جو آئے ہوئے تھے یہاں پر پولیس کے اہلکار، وہ نیچرلی جو نہیں آتے بقول ان کے کہ وہ نیچرلی آ کر کسی کے اوپر بھی بجلی چوری یا کسی کے اوپر بھی اس طرح کی چیز ڈال کے ان سے پیسے یا رشوت طلب کرتے ہیں. تو جب وہ رشوت طلب کر رہے تھے تو ان کی مسز نے جناب بقول ان کے، یہ میں کہانی نہیں جانتی، انہوں نے کہا جی کہ اس وقت جو ہے وہ ان کی بیوی نے اپنے شوہر کو فون کر دیا، یعنی جواد احمد کو. پولیس والوں کو بھی پتہ نہیں تھا کہ یہ جواد احمد کی مسز جو ہیں ان کا سیلون ہے. اور جب وہ وہاں پر پہنچ گئے جواد احمد، تو جناب اس کے بعد یہ سارا آپس میں دھکم پیل اور چیزیں جو ہیں وہ شروع ہوئیں اور مقدمہ بھی درج ہو گیا. اب یہاں پر بات کر لیتے ہیں، یہ میں نے آپ کو سامنے دونوں سائڈز کا نیریٹو رکھا ہے، لیکن یہاں پر میں اپنا نیریٹو بھی آپ کے سامنے رکھتی ہوں کہ مجھے یہ نیریٹو کچھ حد تک درست لگ رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ دیکھیں، اگر جواد احمد جھوٹے ہوتے اور غلط ہوتے تو وہ کبھی بھی اپنا فیس ریویل نہ کرتے، اور نہ ہی وہ جا کے پولیس اہلکاروں کو یہ بتاتے کہ یہ میری مسز کا سیلون ہے تاکہ وہ اور بدنام ہوتے. تو وہ معاملے کو ویسے ہی رفع دفع کرانے کے لیے اپنی بیوی کو کہتے کہ بھی پیسے دے کے یا دلا کے کچھ بھی کر کے تو معاملے کو ختم کرو. تو یہ بہرحال فیصلہ آپ لوگوں نے خود کرنا ہے. میں نے دونوں سائڈز کی چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اب ایک اور بہت بڑی بگ بریکنگ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، اور وہ یہ ہے جناب کہ حیدر نقوی ہیں، انہوں نے خبر شیئر کی ہے، انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ہے، اور انہوں نے لکھا ہے کہ پاکستان کے امیر لوگوں کے متعلق ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، جس کے بعد شاید میرے دوست مجھ سے ناراض ہو جائیں گے. انہوں نے لکھا ہے مگر جب خبر آپ کے پاس ہو تو خود ہی مچلتی ہے باہر آنے کے لیے. یہ انہوں نے لکھا ہے. آگے انہوں نے لکھا کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی نے ایک پرائیویٹ کمپنی کے ذریعے امارات اور سعودی عرب، ٹرکی اور برطانیہ کی چند بڑی ریئل اسٹیٹ کمپنیز کے ساتھ ڈیٹا شیئرنگ کی ڈیل بنائی ہے. یعنی ان ممالک کے اندر انہوں نے ایک کمپنی کے ساتھ ڈیل کی ہے کہ آپ اور ہم اپنے اپنے ممالک کے اندر جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی تمام جو ڈیٹا شیئرنگ ہے وہ کریں گے. اب وہ کیوں کریں گے وہ بھی سن لیجئے گا. انہوں نے کہا کہ جس کے تحت جنوری 2025 سے پاکستان ان تمام ممالک میں اگر پاکستان سے کسی قسم کی غیر قانونی رقم یا غیر قانونی ٹرانسفر ہوگی یا کوئی بھی پراپرٹی خریدے گا تو وہ خفیہ ایجنسی کے ریڈار پہ آ جائے گا، اور اس کے بعد پاکستان کے باہر رقم بھیجنے کے ذرائع اور ذریعہ آمدنی کے اوپر بھی باز پرس ہوگی. اور اس میں نیب جو ہے وہ FBR اور وزارت داخلہ بھی آن بورڈ ہوں گے. یعنی کہ اب لوگوں کے لیے منی لانڈرنگ کرنا تقریباً ناممکن ہو جائے گا.
تو یہ آنے والے دنوں میں چوریوں کو اس طریقے سے پکڑا جائے گا. اب کوئی بھی چوری کر کے ملک سے ایسے ہی باہر جا کے اپنے اثاثے لے کر جہازوں میں پیسہ بھر کے بھاگ نہیں جائے گا, جیسے مونس الہی کے بارے میں کہا جاتا ہے نا کہ پاپا پین میں اور بیٹا اسپین میں. چلیے جناب, یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کے کامنٹ سیکشن میں, اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. اور میرے دونوں چینل زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گاسپس دونوں کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے پان.